السلام علیکم معزز خواتین و حضرات، اب تک نیوز چینل کی جانب سے یا رحیم یا رحمان کی یہ خصوصی ٹرانسمیشن جس کو نام دیا گیا ہے یا رحیم یا رحمان رمضان، یہ خوبصورت نام، یہ خوبصورت محفل صرف اور صرف آپ کے لیے سجائی گئی ہے. اور جیسا میں نے پہلے بھی کہا کہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. نعت نبی کا شرف میں حاصل کرنا چاہتا ہوں آپ کی ساتوں میں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی الفت کا رس گھولنا چاہتا ہوں. میرے ساتھ بہت ہی بہترین قوال یہاں پر موجود ہیں، علی محمد خان اور جواد خان اور ہم نوا. میں چاہوں گا کہ بسم اللہ ایک نعت سے کی جائے. یہ میری تمنا ہے مر جاؤں مدینے میں، یہ میری تمنا ہے مر جاؤں مدینے میں، آقا کے چراغوں میں، سورج کے ستاروں میں، آقا کے چراغوں میں، سورج کے ستاروں میں.
اذکاروں عبادت ہو دن رات حلاوت ہو اذکاروں عبادت ہو دن رات حلاوت ہو اذکاروں عبادت ہو دن رات حلاوت ہو پرسوز تلاوت ہو قرآن کی پاروں میں پرسوز تلاوت ہو قرآن کی پاروں میں مہجور میرا تن ہے دل میرا معلق ہے مہجور میرا تن ہے دل میرا معلق ہے بے باقی اذانوں میں تکبیر کے ناروں میں یہ میری تمنا ہے مر جاؤں مدینے میں یہ میری تمنا ہے مر جاؤں مدینے میں آقا کے چراغوں میں سورج کے ستاروں میں آقا کے چراغوں میں سورج کے ستاروں میں مزہ تو تالیوں میں ہی ہے یہ یا رحیم یا رحمان کی یہ ٹرانسمیشن ہمارا اور آپ کا یادگار فیوژن بغیر ریہرسل کیے یہ ہم بھی جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں لیکن ناظرین اس کو بہت انجوائے کر رہے ہیں یہ میں جانتا ہوں اذکار و عبادت ہو دن رات
चराहों में सूरज के सितारों में आका के चराहों में सूरज के सितारों में या रहीम